السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ربی زدنی علما، ربی زدنی علما، ربی زدنی علما. کلاس 3، دس از اور میتھس پیریڈ. اوپن یور بک، پیج نمبر 96. وی ہیو آلریڈی ڈن یونٹ 4 میشرمنٹس. وی ہیو ڈن لینتھ، ہم نے لینتھ کے جو تھے وہ ہم نے کر لیے تھے. ہم نے وی ہیو دی اسٹینڈرڈ میٹرک یونٹس آف لینتھ پر کلو میٹر، میٹر اینڈ سینٹی میٹرس. ہم نے پہلے ہی یہ یاد کر لیے ہیں. پھر ہم نے آبجیکٹس بھی دیکھے تھے کہ کون کون سے ہمارے آبجیکٹس ہیں سارے اس کے نا. یہ ہم نے دیکھا تھا کہ کیا کیا ہے اس میں، کلو میٹر ہے، میٹر ہے، اینڈ پھر ہم نے ان کے ایبریویشنز دیکھے تھے. کلو میٹرس کی ایبریویشن ہے کے ایم، میٹر کی ایم، اینڈ سینٹی میٹر کی سی ایم. وی ہیو میجر ڈفرینٹ تھنگس. آبجیکٹس جو تھے وہ تھے میٹر راڈ تھا، پھر کیا کیا تھا ہم نے کیا دیکھا تھا، میٹر راڈ تھا، اسکیل تھا، پلاسٹک میجرنگ ٹیپ تھی اور میٹیلک میجرنگ ٹیپ تھی. وی ہیو لرن دیز آل اینڈ اسپیل بھی کر چکے ہیں ہم ان کو، ٹھیک ہے نا. اب دیکھیں کہ ہم نے ایڈیشن بھی کی تھی اس کے، ہم نے ایڈیشن کے سمز بھی کر لیے تھے پیج نمبر 101 پہ. کوشچن نمبر 1 ہم نے کاپی پہ بھی کر لیا تھا، اپنے بک پہ بھی کرنا تھا. اس کو کمپلیٹ کرنا ہے آپ نے کاپی پہ اپنی، یا آپ نے کاپی پہ کمپلیٹ کرنا ہے. کوشچن نمبر 2، کوشچن نمبر 3، کوشچن نمبر 4 اینڈ 6، ان کو کاپی پہ بھی کمپلیٹ کرنا ہے آپ نے اور بک پہ بھی کمپلیٹ کرنا ہے. ناؤ آپ آ جائیں کوشچن نمبر 7. احمد یوزڈ، یہ ہماری ورڈ پرابلم ہے. احمد یوزڈ 2 ووڈن بورڈس آف لینتھ 3 meter 10 centimeter اینڈ 4 meter 35 centimeter فار میکنگ بک شیلف. بک شیلف بنانے کے لیے اس نے دو راڈ لینتھ جو تھیں بورڈ، ووڈن بورڈ کی استعمال کی. کون کون سی تھی؟ ایک 3 meter 10 centimeter کی تھی اور دوسری 4 meter 35 meter کی تھی. اب کیا، فائنڈ دی ٹوٹل لینتھ آف 2 ووڈن بورڈس. جب ہم کسی چیز کی ٹوٹل فائنڈ کرتے ہیں تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ اس کو ہم پلس کر رہے ہیں. اس کو دیکھیں کہ ہم اس کو کیسے، اس کا ہم نے سولوشن کیسے کرنا ہے. اب یہ دیکھیں سولوشن اس کا، یہ والا آ گیا ادھر سولوشن دیکھیں. یہ ہمارے پاس یہاں آگے ورک شیٹ ہے، اس میں ہے کوشچن نمبر 7 کا. فرسٹ لینتھ جو ہے وہ کتنی ہے، 3 meter 10 centimeter کے. جیسے ہم نے پہلے سم کیے ہیں جو ہماری بک پہ، ہم بالکل سیم اسی پیٹرن پہ ہوگا. پھر سیکنڈ لینتھ جو ہے وہ 4 meter کی اور 35 meter کی، اور ٹوٹل لینتھ آپ اس کو یہاں پلس کر دیں گے تو یہ ٹوٹل لینتھ آ گئی. پیچھے آ جائیں دوبارہ سے کوشچن نمبر 8 پر آ جائیں. اب ہے ہمارے پاس یہ کوشچن نمبر 8. جنید کمپلیٹس 1 round along the jogging track with length of 300 meter and width of 200 meter. جنید نے جو اپنا جاگنگ ٹریک تھا وہ مکمل کیا. وہ 300 meter لانگ تھا، لینتھ تھی اس کی، اور ورتھ کتنی تھی، 200 meter لمبائی کتنی تھی، 300 meter چوڑائی کتنی تھی، 200 meter. ہاؤ مچ ڈسٹینس ڈز ہی کور ان 1 round. اب دونوں کو ملا کے جب ہم کریں گے تو کس چیز کا سم بن گیا، پلس کا. اس کو دیکھیں پھر اس کا سولوشن کیسے ہوگا. آگے آ جائیے کوشچن نمبر 8. یہ سارے آگے سولوشنس کیے میں آپ نے، اسی طرح کاپی پہ کوشچن کاپی پہ اوپر لکھنا ہے اور اس کے بعد نیچے سولوشن. ایک پیج پہ ایک کوشچن سے زیادہ آپ نے نہیں کرنا. کوشچن نمبر 8 دیکھیں، لینتھ جو ہے 300 meter اور ورتھ کتنی ہے، 200 meter. پلس کا سائن ضرور لگانا ہے، از اکول ٹو کے نیچے آنے چاہیے. پھر ٹوٹل ڈسٹینس کو پلس کریں گے آپ تو آ گیا. پھر پیچھے آ جائیں پیج نمبر، آپ اس پہ کوشچن نمبر 9. ان اے لانگ جمپ پرویز جمپس 4 meter 25 centimeter ان ہز فرسٹ اٹیمپٹ. پرویز نے جمپ کی تو فرسٹ اٹیمپٹ میں اس نے کتنے کی، 4 meter 25 centimeter اینڈ 5 meter 15 centimeter ان سیکنڈ اٹیمپٹ. اور دوسری کوشش میں اس نے کتنے کی، 5 meter 15 centimeter. فائنڈ دی ٹوٹل ڈسٹینس ڈز ہی کور ان 2 jumps. ان 2 jumps میں اس نے کتنا ڈسٹینس کور کیا. اس کو کیسے کریں گے ہم، اس کو بھی ہمارا پھر آگے آ جائیں سولوشن جو ہے ہمارا، اس کو سولوشن کو دیکھیں. آگے آ جائیں کوشچن نمبر 9 کا سولوشن یہ آ رہا ہے. فرسٹ اٹیمپٹ میں کتنے کیا، 4 meter 25 centimeter. پھر سیکنڈ اٹیمپٹ میں کتنے کیا، 5 meter 15 centimeter. اور ٹوٹل ڈسٹینس ہمارا یہ آ گیا. اب اس کو اسی طرح سے آپ نے کرنا ہے. آپ نے یہ کرنا ہے کہ کوشچن اوپر کاپی پہ لکھنا ہے، نیچے سولوشن کرنا ہے، ایک پیج پہ ایک کوشچن کرنا ہے اور بہت نیٹ ہونا چاہیے. کوشچن لکھنے کے بعد آپ نے 2 boxes چھوڑ کے سولوشن کرنا ہے. کتنے، 2 boxes چھوڑ کے سولوشن کرنا ہے. 3 pages پہ آپ نے کاپی پہ کام کرنا ہے. بہت نیٹ کوشچن اوپر بک سے دیکھ کے لکھ لیجیے گا اور بہت اچھا نیٹ کرنا ہے. اس کے بعد یہ ایک ورک شیٹ ہے ہمارے پاس، یہ بھی ہم نے اس کو، میں نے آپ کو کاپی پہ لکھوایا تھا. فل ان دا بلینکس، یونٹ 4 ہے میجرمنٹ لینتھ. اسٹینڈرڈ یونٹس آف لینتھ آر ڈیش، یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے کون کون سے. کلو میٹر یہاں آ گیا، یہاں میٹر آ گیا اور یہاں پہ سینٹی میٹر آ گیا. سیکنڈ ہے شارٹ فارم ایبریویشنز آف کلو میٹر از کے ایم، میٹر از ایم، سینٹی میٹر از سی ایم. 3-1 پہ دیکھیے، دی بیسک یونٹ آف لینتھ از، واٹ از دی بیسک یونٹ آف لینتھ از، میٹر. ایم کر کے آپ نے انورٹیڈ کامرس ڈالے.
नंबर फोर, ऑब्जेक्ट्स यूज्ड टू मेजर लेंथ आर, मेजर जो हम लेंथ को मेजर करने के लिए चीज़ें यूज करते हैं वो हमने अभी पीछे भी पढ़ी हैं। उसको देखें क्या क्या था हमारे पास, मेटेलिक रॉड थी, फिर क्या था इधर हमारे पास पेज पे था ना, मेटेलिक रॉड थी, ये देखें इस पेज पे है मेटेलिक रॉड है, फिर स्केल है, फिर मेजरिंग प्लास्टिक टेप है और मीटर रॉड है। ठीक हो गया, अब आगे फिर आ जाइए हमारी इसी वर्कशीट पर दोबारा आ जाइए। नंबर फाइव, ये अपने फोर बने हुए, अपने फोर ऑब्जेक्ट्स लिखने, वन किलोमीटर इज इक्वल टू कितने मीटर होगा और वन मीटर कितने सेंटीमीटर के बराबर होता है। ठीक है, आपने इसको ठीक करना है। चले अब आपने ये काम करना है और इस वर्कशीट को रफ कॉपी पे मुकम्मल करना है इसकी और अच्छी तरह से इसको लर्न करना है। उसके बाद आपने डॉजिंग टेबल्स आपने याद करने हैं और डॉजिंग टेबल्स याद करने के बाद आपने इसको लिख के भी देखना है। डॉजिंग टेबल आपसे सुने भी जाएंगे। ट्यूसडे इज़ अ टेस्ट डे, सो प्रिपेयर योर टेस्ट वेरी गुड। ओके, बहुत अच्छी से तैयारी करनी है, शाबाश। बहुत ध्यान से वीडियो को बार बार देखें और बार बार इसको अच्छी तरह अपने काम को कंप्लीट करें।